अस्सलाम वालेकुम। अल्फ़ा वर्कफोर्स के प्लेटफॉर्म पर आपको खुश आमदीद। माई नेम इज़ हैदर चौधरी एंड करंटली आई एम इन रोमेनिया वर्किंग विद अल्फ़ा वर्कफोर्स एज ए मैनेजर। जैसा कि हमने अपनी सबसे पहली वीडियो में डिस्कस किया था कि मैं रोमेनिया, सर्बिया और मालदोवा इन तीनों कंट्रीज़ के वर्क वीज़ा के सिलसिले में जो हमें डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं और जो इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए वो मैं मुकम्मल डिटेल्स आपको प्रोवाइड करूँगा। तो उस सिलसिले में आज हमारी सबसे पहली वीडियो जो है वो रोमेनिया के कंप्लीट वर्क वीज़ा के प्रोसेस के ऊपर है और इसमें हम डिस्कस करेंगे कि हमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं वर्क वीज़ा अप्लाई करने के लिए और इस प्रोसेस में कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें रोमेनिया का वर्क वीज़ा अप्लाई करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं। तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट है आपका वैलिड पासपोर्ट। पासपोर्ट के लिए ज़रूरी है कि जब आप अप्लाई कर रहे हैं इस वीज़ा के लिए तो उसकी वैलिडिटी एटलीस्ट 6 मंथ्स और बेटर ये है कि आपकी जो पासपोर्ट की वैलिडिटी है वो 1 ईयर तो ज़रूर हो। तो कभी कभार इस तरह भी हमने क्लाइंट्स देखे हैं कि वीज़ा उन्होंने अप्लाई किया हुआ है, वर्क परमिट के लिए अप्लाई किया है और वर्क परमिट आने तक उनका जो पासपोर्ट है वो एक्सपायर हो चुका है। तो इसका हल तो यही है कि आप रीन्यू करवा लें, लेकिन अक्सर यही देखने में आया है कि जो रीन्यू होकर पासपोर्ट आता है तो उस पर पासपोर्ट नंबर चेंज हो गया होता है और जो वर्क परमिट के ऊपर हमारा पासपोर्ट नंबर मेंशन होता है वो डिफरेंट होता है। तो क्लाइंट अक्सर ये क्वेश्चन करता है फिर कि हमारा जो है वो पासपोर्ट नंबर चेंज हो गया। तो ऐसा जिसमें मसला तो कोई नहीं है और जो हमारा एक्सपीरियंस में था एक क्लाइंट तो उसका कोई ऐसा इशू नहीं था, उसने जाके एम्बेसी में इंटरव्यू के दौरान जस्टिफिकेशन दे दी थी और अपना दूसरा जो प्रीवियस पासपोर्ट था वो उसने साथ में अटैच किया हुआ था। तो उसमें कोई ऐसा मसला तो नहीं, लेकिन बेटर ये है कि आपकी जो पासपोर्ट की वैलिडिटी है वो एटलीस्ट 1 ईयर होनी चाहिए। तो हमारा सेकंड डॉक्यूमेंट है पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट। पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट आप अपने किसी भी नज़दीकी अल हिदमत मरकज़ से बनवा सकते हैं और इसके लिए ज़रूरी ये है कि आपका पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट क्लियर हो, कोई आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो, ठीक है, आपकी FIR कोई भी किसी किस्म की ना हो। अक्सर ऐसा देखने में आया है कि ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी की वजह से जब क्लाइंट्स अप्लाई करने जाते हैं अपना करैक्टर सर्टिफिकेट तो उस टाइम पर उनको पता चलता है कि उनके ऊपर एक FIR है या कोई इस तरह के मामलात हैं। तो उसको रिज़ॉल्व करवाने के सिलसिले में वो एक्यूज़ड बाय द कोर्ट यानी कि कोर्ट की जानिब से आपको बरी किया गया है, तो ये स्टेटस वो रिज़ॉल्व करवा लेते हैं। बट इसमें कोई श्योरिटी नहीं होती कि क्या आपको वीज़ा स्टैंपिंग होगी इसके ऊपर या नहीं होगी, आया कि वीज़ा ऑफिसर इसको एक्सेप्ट करेगा या नहीं करेगा। ओके, सो हमारा थर्ड डॉक्यूमेंट जो हमें इस सिलसिले में रिक्वायर्ड है वो आपकी पिक्चर है और पिक्चर जो है वाइट बैकग्राउंड के साथ होनी चाहिए और पासपोर्ट साइज़ की। इसके बाद हमारा जो फोर्थ डॉक्यूमेंट है वो CV है और CV के लिए मैं कोशिश करूँगा कि मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूँ और उस फॉर्मेट में वो CV रिक्वायर्ड है। इस सिलसिले में एक ज़रूरी चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, जो लोग अक्सर सवाल करते हैं कि रोमेनिया के वर्क वीज़ा के लिए हमें मेडिकल की ज़रूरत है या नहीं। तो मैं आपको बताता चलूँ कि मेडिकल की रोमेनिया वर्क वीज़ा के लिए ज़रूरत नहीं है। फ़िलहाल अभी 2023 और 2024 अभी इंशाल्लाह स्टार्ट हो रहा है, तो अभी तक सच कोई भी एम्बेसी की तरफ से या इमिग्रेशन की तरफ से ये चीज़ रिक्वायर्ड नहीं की गई कि आप मेडिकल भी अटैच करें, क्योंकि जब आप अपनी कंट्री से पाकिस्तान से, श्रीलंका से, इंडिया से, जहाँ से भी आप लोग देख रहे हैं, तो जब आप रोमेनिया में आते हैं तो सबसे पहले इंशाल्लाह जब आप आएंगे तो आपका मेडिकल चेकअप यहाँ पर होता है और उसके बाद ही आप TRC कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वजह से आपको वीज़ा अप्लाई करने के लिए मेडिकल की ज़रूरत नहीं है। और सेकेंडली जो अक्सर लोग सवाल करते हैं वो ये कि क्या हमें FRC यानी कि फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी चाहिए। तो जो लोग तो मैरिड हैं वो अपनी FRC लगा सकते हैं और जो लोग सिंगल हैं उनको ये डॉक्यूमेंट लगाने की ज़रूरत नहीं है। और मैरिड लोगों के लिए भी ये चीज़ कंपलसरी नहीं है, लेकिन अभी रिसेंटली ही देखने में आया है
کہ انٹرویو کے میں ویزا آفیسر نے یہ ریکوائرمنٹ کی ہے کہ آپ اگر میرڈ ہیں تو FRC آپ کا کہاں ہے. تو اٹس بیٹر کہ آپ اپنا FRC ضرور لگائیں اگر آپ میرڈ ہیں. تو ویڈیو کے اگلے پارٹ کی طرف بڑھتے ہیں جس میں ہم یہ چیز ڈسکس کریں گے کہ رومانیہ کا ورک ویزا اپلائی کرنے کا پروسیس کیا ہے. تو جیسا کہ میں نے پارٹ 1 کے اندر آپ کو کمپلیٹ ایکسپلین کیا ہے کہ ہمیں کون کون سے ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں رومانیہ کا ورک ویزا اپلائی کرنے کے لیے. جب آپ وہ ڈاکومنٹس اپنے تیار کر لیں تو اگر تو آپ رومانیہ کا ورک ویزا ہم سے اپلائی کروا رہے ہیں تو آپ نے وہ ڈاکومنٹس ہمیں پرووائڈ کر دینے ہیں. یا اگر آپ کسی اور ایجنٹ سے یا کسی اور کمپنی کے تھرو آپ اپلائی کر رہے ہیں تو آپ نے یہ ڈاکومنٹس ان کو جو ہے وہ سبمٹ کروا دینے ہیں. آفٹر دیٹ جو ہے سب سے پہلے آپ کی جو ڈاکومنٹس ہیں ان کی ٹرانسلیشن اینڈ نوٹرائزیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, وہ رومانیہ میں ہوگی. ٹھیک ہے, ٹرانسلیشن اینڈ نوٹرائزیشن. ٹھیک ہے, ٹرانسلیشن اینڈ نوٹرائزیشن ہونے کے بعد آپ کے جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو آن لائن سبمٹ کروایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آفٹر آن لائن سبمیشن ہم ویٹ کرتے ہیں کہ ہمیں امیگریشن کی طرف سے ای میل آئے اور اس ای میل کے اندر جو ہے ہمیں اپوائنٹمنٹ دی جاتی ہے کہ آپ فلاں ڈیٹ کو آ کے اپنی فزیکل سبمیشن کروا سکتے ہیں. تو ڈاکومنٹ کی جب فزیکل سبمیشن ہو جاتی ہے اس اپوائنٹمنٹ والے دن تو ایک سلپ ملتی ہے. ٹھیک ہے, اور اس سلپ کہ آفٹر 30 اور 45 ڈیز, ٹھیک ہے, عموماً 30 یا 45 ڈیز کے اندر جو ہے ورک پرمٹ آؤٹ کر دیا جاتا ہے, ورک پرمٹ پرووائڈ کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, ورک پرمٹ آنے کے بعد آپ پاکستان میں جو رومانین ایمبیسی ہے اس کے لیے آپ انٹرویو کی اپوائنٹمنٹ اپنی جو ہے وہ لیتے ہیں. اپوائنٹمنٹ لینے کا طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنا جو ورک پرمٹ ہے اور کمپنی کی طرف سے جو جاب کانٹریکٹ ہے لیٹر ہے وہ, اپنی انشورنس اور اپنا پاسپورٹ اور اپنی پکچر آپ نے جو ان کا آن لائن پورٹل ہے وہاں پر سبمٹ کروانا ہوتا ہے. انشاءاللہ اپ کمنگ ویڈیوز کے اندر میں آپ کے لیے کمپلیٹ پروسیس بھی لے کر آؤں گا جس کے اندر ہم یہ سمجھیں گے کہ ہم آن لائن کس طرح سے سبمیشن کرواتے ہیں اپنے ڈاکومنٹس کی تاکہ ہم اپوائنٹمنٹ کے لیے اپلائی کریں اور انٹرویو کی ڈیٹ ہمیں مل سکے. تو اس میں سب سے پہلے آپ نے آن لائن جب سبمیشن کروا دینی ہے تو ہم ویٹ کریں گے ایمبیسی کی رپلائی کا کہ ہمیں کون سی ڈیٹ وہ انٹرویو کے لیے دیتے ہیں. ای میل کے اندر آپ کو کمپلیٹ جو ہے وہ ڈیٹیلز پرووائڈ کی گئی ہوگی کہ آپ فلاں ڈیٹ کو فلاں ٹائم پہ انٹرویو کے لیے آپ کو جو ہے وہ ٹائم دیا گیا ہے. تو پہلے تو کچھ منتھس پہلے تو یہ ایک جو ہے ان کی طرف سے ہمیں آپشن اویلیبل ہوتا تھا کہ ہم اس کو ری شیڈیول کر سکتے تھے, لیکن فی الحال ابھی موجودہ ٹائم میں وہ آپشن ختم کر دیا گیا ہے. تو اب کوئی ایسا طریقہ کار اویلیبل نہیں ہے کہ جس کے تھرو ہم اپنی اپوائنٹمنٹ کو ری شیڈیول کر سکیں. ہاں, اگر کسی کا ورک پرمٹ ایکسپائر ہو رہا ہے یا اس کو وہ ڈیٹ ملی ہے انٹرویو کے لیے کہ اس کا جو ورک پرمٹ ہے وہ تب تک ایکسپائر ہو جائے گا تو تب وہ ایک اپیل کر سکتا ہے, اور اس اپیل کا انشاءاللہ ہم اپ کمنگ ویڈیوز کے اندر آپ کو طریقہ کار بھی بتائیں گے. تو انٹرویو کی جب آپ کو ڈیٹ مل جاتی ہے تو آپ انٹرویو کے لیے جائیں گے, اور انشاءاللہ اپ کمنگ ویڈیوز کے اندر میں آپ کو کمپلیٹ وہ ڈیٹیلز بھی پرووائڈ کروں گا کہ انٹرویو کے اندر کس طرح کے کویسچنز پوچھے جاتے ہیں اور آپ نے ان کا کیا کیا جواب پرووائڈ کرنا ہے. اور انٹرویو آفٹر انٹرویو جو ہے وہ آپ کے جو ہے پاسپورٹ, آپ کا کریکٹر سرٹیفکیٹ, آپ کا ورک پرمٹ, آپ کا جاب کانٹریکٹ, اور اگر آپ نے اپنی بینک سٹیٹمنٹ لگائی ہے تو وہ, اگر تو آپ کی کمپنی آپ کو کمپلیٹ اکوموڈیشن پرووائڈ کر رہی ہے اور آپ کو فوڈ کی فیسیلیٹی اور تمام تر جو ضروریات ہیں وہ پرووائڈ کر رہی ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو بینک سٹیٹمنٹ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک ویلڈ بینک سٹیٹمنٹ موجود ہے اور وہ فیک نہیں ہے, اوریجنل ہے, تو پھر آپ اس کو لگا لیں اور اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اور سیکنڈلی, جب آپ یہاں پر اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ جو ہمارا ورک پرمٹ ہے کیا اس کا اوریجنل جو ہے وہ ہونا ضروری ہے, یعنی کہ اوریجنل سے مراد یہ ہے کہ رومانیہ سے جو ہے وہ ورک پرمٹ آپ کا آپ کو وہاں پرووائڈ کیا جائے, نہ کہ آپ اس کو پرنٹ کر کے لے کے جائیں. تو جو ہمارا ایکسپیرینس ہے اور جو ایمبیسی کی ریکوائرمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ ایمبیسی کبھی بھی آپ کے اوریجنل ڈاکومنٹس نہیں رکھتی. ایمبیسی کو صرف اور صرف آپ کی ڈاکومنٹس کی فوٹو کاپی چاہیے. آپ کا کریکٹر سرٹیفکیٹ کی بھی وہ فوٹو کاپی کر کے رکھتے ہیں, یا تو اگر آپ نے کروائی ہو تو وہ صرف فوٹو کاپی رکھتے ہیں, اوریجنل آپ کو واپس کر دیتے ہیں.
اور ورک پرمٹ کے لیے بھی یہی کرائٹیریا ہے. تو انٹرویو کے بعد آپ کا پاسپورٹ وہ رکھ لیتے ہیں اور انشاءاللہ پھر آپ کو کچھ دن بعد جو ہے ای میل کر کے آپ کو ڈے بتا دیا جاتا ہے کہ آپ اس دن آ کے اپنا پاسپورٹ ریسیو کر سکتے ہیں. اور اس سارے پروسیس کے اندر یعنی کہ پاسپورٹ ریٹرننگ کے لیے آپ کو مہینہ بھی ویٹ کرنا پڑ سکتا ہے, 2 مہینے, 3 مہینے. اٹ اگین ڈیپینڈس اپون دا ورک لوڈ آف دا ایمبیسی. اور جب آپ کو پاسپورٹ ریٹرن کیا جاتا ہے انشاءاللہ اس کے لیے بھی ہم آپ کو کمپلیٹ ویڈیو پرووائڈ کریں گے کہ اس کے لیے آپ کو کیا کیا جو ہے چیزیں ریکوائرڈ ہیں. یہ تھی آج کی ویڈیو جس کے اندر ہم نے یہ سمجھنے کی کوشش کی کہ ہمیں کون کون سے ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں رومانیہ کے ورک ویزا کے لیے, اور کمپلیٹ پروسیس رومانیہ کے ورک ویزا کا ہم نے سمجھا. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ثابت رہی ہوگی, اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. لائک کریں, سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.